لا إله إلا الله ما صليت على إبراهيم بارك على محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا ومن يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى ولا يضر الله شيئا الا نفسه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد قال الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اشفنا بالقرآن الحكيم اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين يا ودود يا ذا العرش المجيد ويا فعال لما يريد اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار
وإخواننا من النار. اللهم اهدنا واهدي أولادنا، اللهم اهدنا واهدي أولادنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا شافي الأمراض اشفى أمراضنا، يا شافي الأمراض اشفى أمراضنا، يا حلل المشكلات حل كل مشكلاتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. اللهم إنا نسألك العافية والعفو، اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا وفي الآخرة. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وصلى الله على النبي وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. بشمار حمد الصلاة، تعريف التحميد، تقديس تسرب العالمين اسكن اس کائناتك لا شريك خالق مالك رزق رسان مشكل كشا فرياد راس ياري کرن وول مدد کرن وول كهن سواي حضرت الله جل جلاله جل شان. ساري حضرات انبياء کرام عليهم الصلاة والسلام محتاج الله تعالى سندس دربار سندر صحابة كبار بزرگان دين اولياء كاملين تمام مخلوقات محتاج الله تعالى سندس دربار سندر محتاج آسنش منزت پاک يسن كشكن محتاج ذات پاک حضرت اللہ جل جلاله جل شانه اوئی پجن پنن ساری حاجات اللہ تعالی سنس دربار سندرانن پنن مشکلاتن حل ساندن اللہ تعالی سنسی دربار سندر یم لوگ پنن مسائل پنن مشکلات اللہ تعالیٰ سورائی بے کانسی جس دربار سندر نیونچ چاہے کانسی پیغمبر سنجی قبری پیڑ گچن یا کانسی صحابی سنجی قبری پیڑ گچن یا کانسی ولی خدای سنجی قبری پیڑ گچن پنن حاجات ہیت مسائل ہیت تمشی انکار کرن تات یہ ہے تھا محمد رسول اللہ صلى الله تعالى عليه وسلم. سورة النحل آية نمبر وطاقو والذين يدون من دون الله يملوك پنن حاجات سنوان الله تعالى سوري بين نشي لا يخلقون شيئا يمن نشي نوان يمون كاشيز بود كرمت يت كائنات سندر وهم يخلقون اور تمش پانا آمد بود کرن انبیاء کرامنون بود کرن وولت پالن هارت رب العالمين صحابة كبارن بزرگان ديننون بود کرن وولت فرياد رست رب العالمين اموات غير احياؤن يمش دنيا مز درامت تموش موت سيد ملاقات كرمت زندشن وما يشعرون ايان يبعثون بي شكن معلوم اشكار يمو بي طلن محشر كس ميدان سند
سوره النحل ايه نمبر و تاكو گزارش مين جوانن پرميتن لکھمتن يمن آياتن ان ترجمه جو وشن امسي رب العالمين اسكن تعريف التحميد يندس دربار سندر پان نیونوس پان فریاد جناب محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سورة انفالش نئیم آیت سورة انفالش نئیم آیت اذ تستغیثون ربكم يلي حضرت فریاد شو کرن الله تعالى سنز دربار سندر فاستجاب لكم تُهُنْد فریاد از بوزن تروا کرن تُهُنْد جس منگنس از اجابت کرن حضرتی اللہ شو واضح آیا دل تلتی هن مانا حدیث وناو صحیح تے آئیس کان دپی ونشو ضعیف اشو نفس قرآن یمن آیاتن گشت تدبر تفکر کرن یعنی پنن حاجات تنیون پنن مسائل تنیون پنن مشکلاتن تی علاج ساندن رب سندس دربار صدر حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو اندسی دربار صدر پنن حاجات نیون جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوچ ترمذی شریف صدر روایت اکثر اوقاتن اندر تشریف تھون ویزی استاد سبدن ویزی وات پکن پکن تشریف نیون نیون یا حی یا قیوم برحمتک استغیث پانی تی پرن یہ حضرت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم یا حی یا قیوم اے زند خدائی اے زند تھون والی معبود برحمتک استغیث پنن رحمت کی پاسوات مینس فریادس اشو کرن دعا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا جی کرن یلی نماز اندر بار بار اس پرن ایاک نعبدو و ایاک نستعین چونی سی دربار اس اندر اس بندگی کرن چونی بندگی کرن اور چی اوچھی استغاثہ کرن فریاد کرن چی اوچھی ونن رسب فریاد تدبر تفکر کرن اگر لوکن ہیں جو ون کی نورن من نوری اللہ گیا تیلی کیا جی کہی ہیں نیم الفاظ بیان تیلی اس پانے ہورتی تو یورتی نا بندن ہن سردار بینت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسلم شریف کی حدیث اس اندر واللہ فی عون العبد اللہ تعالیٰ چھو تیتس کالس پنس بند سندس مدد اس اندر حجر آسن کتائیں ما کان العبد فی عون الاخی یتتائیں کام بند خدا بیس بندس کنی دنیای کامی اندر بکاری ہو ہمسائیگی اندر اشتداری اندر برادری اندر یا امی نبر کام مسلمان کنی مشکل اس اندر چہکے کمی سات اندر مدد کری دنیای کامی اندر فرمو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یلی مسلمان بوئی مسلمان بوئیس یلی مسلمان کنس بندے خدایس کنی کامی اندر تعاون کری کیا جی قرآن ونن وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِسْمِ وَالْعُدْوَانِ نیکی تو پریز گری حزن کامی اندر کریو ایک ساک مدد اور برائین اندر مکریو کنس مدد کے یلی بندے خدا کنس بیس اللہ تعالیٰ سلیس بندس کنی کامی اندر بکاریون مسلم شریف کی روایت کرن بیان
أم سنزر كامين شو مدد كارين حضرتي الله جل جلاله جل شانه اور یہ سوری زانن وول حضرت اللہ سورہ نمل آیت نمبر پانچ ہوت مولی صاحب کر لائیو چلاون بند میڈیا بند چاہیے ہے پچھ پیون جواب دن وشتے والن نہ وچھو ایم آیا سورہ نمل آیت نمبر پانچ ہوت کل فرمائیو حضرت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ آسمان انت زمین اندر کان گوب زانن وول گوب چی خبر وانن وول گوب اس متعلق اطلاع دن وول کہوئن زانن الا اللہ سوائے حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ یہ سنن سے قرآن سورہ نمل پانچ سو کی آیت مسند احمد کے حوال امی آیت کے شرح اندر من عطا عرفن او کاہنن یس مسلمانہ یس انسانہ گو کانسی اتس وچن والس نشی یا گوب چ خبر ونن والس نشی مسلم احمد حدیث گوب چ خبر اتس شاٹس گئی چور گری چونتم یہ کمی نی یت پر گسن مسلمان کلمہ پارن وول ادم پور گورس نش استغفر اللہ اے شاٹس گئی چور کشیر من مگر چونتم یت بی یہ کم نی اگر ایمن پتا آسی ہے تیل کت اس کرا امک برانچ کھول تیل تھے حکومت تمن دون تم آسین سارے ثور کڑان نبر یہ ایمان سودا یہ ایمانس برباد کرن حدیث مبارک اس شخص گو امہ قسم خبر ونن والس نش یا اتس وچن والس نش حدیثک الفاظ فصدقہ ہو بے مونن امسن پوز فیما یقول یعن ونس فقد کفر بما انزل على محمد ما شاء اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم کور انکار تحت یہ نازل گو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فقد کفر حدیثک لفظ یعنی کفر کر سپدو کافر تم کور انکار تک یہ نازل کور رب العالمین حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمن کیا کر نازل قرآن ون انا انزلنا الیک الکتاب لتبین للناس اشز کر تی نازل قرآن مجید تی کرو امیک شرح بیان لوکن اندر یعنی اسی کور نازل قرآن اسی کر نازل سنت مبارک اسی کر نازل احادیث صحیحہ یہ فرماور رب العالمین حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمے زچیز چھ معیار عملن ہند عباداتن ہند ثوابن ہند یمے زچیز چھ معیار اور یہ فرمایا اسی کشیر من حضرت شیخ نور الدین رحمت اللہ علیہ کیا فرمایا کانتھو حدیثن بے قرآن کانتھو حدیثن بے قرآن تی مال لگیو پانس سے تی مال لگیو پانس سے بڑ کتاب چھپے حضرت شیخ نور الدین رحمت اللہ علیہ سندس کلامس متعلق کلام شیخ مے موجود ساسس روپیہ سیون گر مول کن جائے چھن تم تت اندر ون مریدن بہم رب الاول کے نیر جو جلوس تی ون کان تھو حدیثن بے قرآن تی مالی
لگیو پانس سے ایسی اللہ تعالیٰ سن تحریر تو بار بار سن درود حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سیرت مبارکی کے حوال شوتے بوزن پتمی جمعہ پر اگر کسی دوستن پتم خود با آشن بوزمت ممکن فتمیز گسی دکت یہ سمجھنے سندر تو کوشش کرن هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله سورة العالمين یہ مبعوث فرمو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین ہے امیق شرائط امیق تعبیر ہے تاکہ امی دین گچی اظہار یس دین غالب سب دین انشاءاللہ کائنات سندر یمی شہادت پانے دیون رب العالمین کیا شہادت دیون محمد رسول اللہ حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم چھے اللہ تعالیٰ سن برگزید رسول پتمی زمہ سندر بوزمو تو لفظ محمد تھوڑا شرح کم از کم چھو سورن جائن قرآن مجید سندر یہ الفاظ استعمال گمت یعنی یہ نام مبارک آمد حضرت رسول کریم سن صلی اللہ علیہ وسلم اور لفظ احمد کی شکران مجید سامد حضرت عیسیٰ علیہ السلام ون پنی ویزی پنیس امتس مپت یواک صاحبہ یسند اسم گرامی آسی احمد مجتبہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پتنسی جمعہ سندر قرم تحیی عرض خد بس رب الدین خطر کرب ریپیر زمین اندر تہوند زیاد معروف اسم مبارک لفظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آسمان اندر زیاد معروف لفظ احمد صلی اللہ علیہ وسلم انجیل سندر لفظ احمد اور تورات سندر لفظ محمد یہ من آسمانی کتابن اندر شیم اسمائی گرامی بلکہ رگوید سندر تی رگوید چھے ہندو متش کتابا الہمی چھن مگر امن ہندو متن کتابن اندر تیشو تذکر آمد حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پتمی جمعہ سندر بوزو تہی ان کے ابتدائی واقعات ان جس باب سبس متعلق والدہ محترمس متعلق یلی ان ولادت باسوادت سپد یلی ان پن ماجن اشتولد سپد گوڑنی کن دون ترین دون دید دون سویبان آمی چیتا امی خاتونی امی پت زیاد کالس زوری تکین دوتان قبیل بنو سادشا خاتون حضرت حلیم سادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممکن چکے آشن طور گمیت عمرہ کس موقع پیٹ چکا کان گسن یہ 7 کلومیٹر دور تائف پیٹھے اچھوانن بنو سید یہ علاق شو بنو سیدن ہنجی ناو سے مشہور پرین زمانی کے مکان شاز تک موجود تیون سٹرکچر بیشو قبرستان آخ موجود یتمز ونشیون اچھ دفن حضرت حلیم سیدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دد موج حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سواکا شتائی بوزمت وارہائی لگل سے مکہ تلمکرمہ سندر آئی تو بچ رشل خاطر نیون اچ قبیل بنو سیدہ سندر شو گرنک شک صدر سپدمت حضرت رسول کریم سن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ام ساتھ ایسے میں اس پارنی بے زبچ آک بچی بچہ نوصلہ عبداللہ بے اس مسرو بچی اوصلہ شیما یم ام ساتھ ایس حلیم سیدی آسنجیس گرہ سندر یمنی سید بچ پدہ سندر گندر درکن حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
مختلف سیرت نگارو یہ واقعات انمت مختلف انداز مگر ساروی لکھمت زی حق دائی نسا گئی ایس ماجی قریب سندر ہمسائی ملک سندر لاہور سندر روزن وو علامہ احسان الہی زہیر رحمت اللہ علیہ شہید سلفیت تیم از موانن چو یم ساتی شہادت اسوات ناو ناو ام ابرو ام سن تقریر اس کتاب اندر آو اگو آخری تقریر دا گو تن بگر تا تقریر سندر چوانن علام می لائبیری حسا چی پاکستان چن لائبیرین اندر سفی اولا سندر چوانن یعنی ستا بڑ لائبیری یک ساس بز بلکی لچ بز کتاب موجود علامہ احسان الہی لکھن دبن میاسک اور پنن لائبیری اندر سیرت چن کتابن ہن مطالعہ مگر کن جائی لبمن کا صحابی کے حقیقے برابر حق ادائی کرت شک و شمائل حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پتھ لیکن علامہ سمندر چاہیے اس بحرے بے کران کے لیے سمندر چاہیے اس بحرے بے کران کے لیے دبن سمندر اس اگر میل بناو پتھ لیکن سیرت مبارک حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حق دائی سب دل کیا سائنشن کتھے سائنشن کتھے دبن کوش صحابیان وول مثلا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ یہ موقع بیان یل بھی مسافوس اس کرن میوز باسن میرس اتس اندر آئی ریشمش تھا بے صحابیان وول ابو ذرن یل بھی چشمانی مبارکن اس نظر دیور واریہ اسکار سوس سوچن نما قبیلہ سندر خاندان سندر کائنات سندر یس چشمانی مبارک بے کن جائی نظری گامس یل پر روئی مبارک سوس نظر دیون یون بے ایک صاحبن حضرتی ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ گرز کنس صحابین ون برابر حلیے مبارک علماء کراموں کے پاس جمع ایک صحابی سے زور ہن بے صحابی سے بے ہن بے صحابی سے بے ہن یہ پر سیرت کی کتاب ترتیب آئی دی ممکن تی بشور الرحیق المختوم آسو تی بوز بود تھوڑا چیز بھی اسم تی انفارمیشن تی دی خطب سندر واقعی جو بیاک چیز انفارمیٹیو اگر خطب آئی الرحیق المختوم چی till this date یعنی اگر آس کنتر ستمبر اج کس ڈیٹ استائیں شار رہی کل مختوم سیرت چن کتابن اندر سیریل وان ان ویروت آئی لکھن بے شمار کتاب مگر اس انپت عالمی مقابل سپد یتندر یہ کتاب پھوست آئی گرنی کس نمبر اس پر عربیس اندر لیشی ان صاحبن الرحیق المختوم صفی الرحمن مبارک پوری بس اس خوش قسمت میں اس گرس اندر سٹھائی رہوں بس اس رتس رود بود تب اس پت پت یہ من دوہنی کتاب سے لکھن ہو اس میں اس نے پتا یہ واقع ہوتن گزرو اللہ تعالیٰ کے نس مغفرت پتا ہو اس جمعیت اہل دیس ہندس صدر بہت سستا کہ مشاورت ممبر سن جوان بوجھنی من اس متعلق غلط فہمیشی ان پود کرو امیل شر رہی کل مختوم ونکن چی تل ڈیٹست آئی صفی اولس کتاب مگر ام ابراہیم کتاب لکھن آئی کام چھن کے سید سلمان منصور پوری سن رحمتن للعالمی ما شاء اللہ دبن ایک اس بڑی صاحب ایلیبس پرسک چون کیا خیال شبلیل لکھ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ملک رحمت للعالمین یمن دون کتابن اگر سے موازن کرے چون کیا خیال دبلک سیرت النبی فی لکھنا آمد علم سے
مگر رحمت للعالمین چھ لیکھنامس کیا نماز سے ما شاء اللہ اور وارب وزیل جوانو سید سلیمان سلمان منصور پوری جید سلفی عالم کائنات کے سلفی علمان اندر ستا تج درج سلفی عالم سید سلیمان سلمان منصور پوری یوس نے مولی صاحب آخ مشی جندی یوت کے یوس پنی وقت ڈسٹرکٹ جج بھوپال اندر اس ڈسٹرکٹ جج اور علم دینس اندر اس یس مہارت زم لچی کتاب رحمت للعالمین ترین جلدن اندر اس اندر یلی ووت سورت مبارک لکھنس پہ کہیں لوگوں سے چار لیکن حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی علیہ وسلم سیرت اس متعلق دبن واج معلوم ان کے لم ترک تو آئی آج کیا جی مولی صبن زکام گسن ناد بوزن سے یہ لکھ حضرت حسان یہ دی خطر ممبر سجاون اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن واج معلوم ان کے لم ترک تو آئی مانا گو میں نے چشمہ نحل تو ایہو نند بون وشمت یازتائی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واسن من کے لم تلد النساء اور تیہو نند بون آزتائن کنش ماج زامت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسان والا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھلکتے مبرن من کل عیبے کھلکتے مبرن من کل عیبے تو یہ سو اللہ تعالیٰ پرتکنی اوبنش پاک تھمی یعنی کاسن حسین جمیل دبن ہے اس خوبصورت بچہ کیوں مگر خور اچھوس کمزور ہے اس خوبصورت بچ کیا چھو مگر عقیقن چھو بوزن ہے خوبصورت کوتا بچی مگر یت اچھوس لکوس خوبصورتی چھس مگر کینت کین چھس کمزوری حضرت حسان دبن کھلکتے مبرن من کل عیبے تو یہ حسو اللہ تعالیٰ نے بنامی پریت اوبنش منزات پا کانکے کد کھلکتے کما تشا سن سلائیت سشا ناچ گور کرنے سلائیت دبن زنت حض تو یہ اسمی جو ربس ونن میں بناو چشمی یت پوڑ جو ربن دبی ادکے یتھائی پوڑ میں گوش مبارک بناو اس پور ربن دبی اسی پور میں بینی مبارک تھا یمی انداز ربن دبی ادکی اسی پور اس پور سے خوش گئی ما شاء اللہ اس حسان بن ثابت ورن یار بیشار اگر کشیر مزور مبارکی صاحبن بولی صاحبن کیا جو نزل گا سن دبن ہا حسن والا دیشو ان گئی دیوانت یہ ہاں حسن والا دیشو ان گئے دیوانت یہ امی چانی حسن کے بوزو ان گئے مستانت یہ امی چانی حسن کے بوزو ان گئے مستانت یہ ان کی شاہ کامانا اہلی دی زانین ناک مگر گلو بغیر گشی آسن ناتس اندر گشنی من آسن خدایتک درجہ آمد دن خدایتک صفات آمد دن مولیان برنون کاشی پوٹ دبن تسنو ربرتی نند بوینیس تاجور شاہ جبریل باونی آس کیا اسرار مدینیس جبریل باونے
آس کیا ہے اسرار مدین اس تقدیر غربت کی وجہ ہے ووت مولی صاحب مدینہ طیبس یا مکہ المکرمہ مگر ونن سینہ سندر رودس دار دبنم چشم لوسم نظر دیوان حینا اللہ نم چشم لوسم نظر دیوان حینا اللہ تم سر وچھکے یم گمیتے سر شار مدینس تم سر وچھکے یم گمیتے سر شار مدینس کر ہوش انورے توش پھرا موش مو کرے ازا در خواب گچھا یا پکن بے دار مدینس پریت ملک ساسن پنن پنن کا قومی دو سعودی عرب والتی چھ مناون ترو ستمبر نمون گولے بچھو سیسن تا انفارمیشن دین بھی ای کیسن غلط فہمین درستی کرنے ترو ستمبر چھ تم مناون پنن سیاسی لحاظ قومی دو یوس تی منو تا دوہ سی تم تی کرن فنکشن کشیری والی او دوب ہے ایشی مناون میلا استغفر اللہ میلا دوست کن جائے سرگار کیا پاکستانی سو اس تی ہن کونی دو تم دو تم سو جند کھارن چھے نکی سو اس میلا دی کس ناوس پہ بہرحال میں نے عرض کرنک مقصد چنانچہ شوری عمری مبارک یلی من ووت یہنز والدہ محترم گئی مالن یہنز والدہ محترم گئی مالن یم اوش مدینہ تائی بسن در وائن بسن اور یلی گئی واپس یلی درائی مدینہ پیٹ مکہ یون یون مدینہ پیٹ مکہ یون یون زتری وات تات آخ وات چھ مدینہ پیٹ یون جدا کون آت وات چھ نسب سر کی پیٹ یعنی نسب فوصل تائی کئیت دچن کن اک ایرو بنائیت ات ایرو سی لیکیت ابوا ابوا چھ گامہن اک تمن دون اوسمت ونکن چھ تحصیل ہیڈ کوارٹر اتی سپد انتقال اتی سپد انتقال امس لیک خاتون آمنہ سن والد محترم حضرت رسول کریم یہ سپد اتی انتقالت گامہ سندر یمی گامک ناو چھ ابوا چنانچہ اک خاتون دد موجہ سوت امی ایمن امی انیم پانا سوت اتی پیٹھ واتن ایک عبد المطلب استان یس بڑی بابا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگز وری پت کریم کریم اٹھ وری عمر مبارک سندر دراو دنیا منز عبد المطلب تے بڑی بابا بڑی بابا حضرت رسول کریم سن صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ وری عمر مبارک سندر دراو ستیے سیرت نگار او لکھمت یل عبد المطلب سن جناز دراو یل امسن میت تجھ قبر اندر دفن کرن خاطر سیرت نگار او لکھمت پتکین اوش لوکن اندر لکن نوجوان آخ ودن لوکا او پرسمیس سکیا جو ودن دبک ممود آز بڑی باب ودن وولو اس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باب سب انو گوڑے وشبتی شکل تم گزری امید گوڑے پتہ اس والد ساتھ گزری ای شوری عمری مبارک سندر اوٹ وری عمری مبارک سندر گزری او عبد المطلب تے یسی من پروریش کرن اوس پنین بیین نچین سوچ پنین بیین نچین سوچ ابو طالب یا اندین فرزندن سوچ حضرت علی حضرت جعفر حضرت عدیل حضرت عقیل یمش پت ابو طالب سن فرزان یمن سید پروریش کرن عبد المطلب حضرت رسول کریم سن صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پت پی پرورشی ذمہ داری ابو طالب پہ یعنی پتر بابا حضرت رسول کریم حضرت علی سن والد محترم امن پہ پی ذمہ داری اس تجارت سوت وابست اوٹ وری کہہ رہ
یا نو وری کمپان بنو پروگرام ابو طالبن ملک شام سندر گسنک تجارت کی غرض تجارت کرنے کی غرض مگر یہ نوجوان روز زدہ سندر چچا جان میتنی تو تجارتی کی سفر سندر یعنی حضرت رسول کریم سوز چچا جان میتنی تو تجارتی کی سفر سندر مجبور گچت نیم ابو طالبن پانس بسرا ناو کاک شہرات ملک شام سندر یہ چھنے بسرا یہ چھو بسرا بسرا ناو کاک شہرات ملک شام سندر اور یہ کافل ووت ایک عیسائی راہ بن کر دعوت عیسائیت کی درویشن مولوین کر دعوت ات تجارتی کافل اس اے آز چھو میں اس گارہ سندر دعوت کی مگر امس لکٹس نوجوان اس دوپو سروز ڈیرس پیٹ روش سوری کافلی ایل گو رائی بن پروس عیسائی عالمن پروس ابو طالبس بے باقی ساتھی ہے بے چھوا تائی کان امو دوپس وانچو لکڑ بچا ستھو ڈیرس روش تمیس نمو تور کیا اس چھن مگر عیسائی عالمن ون امن نسکی ایل ہون امیو دراصل خواب چھن نسکی ایل ہون یتی آوان کافل سندر عیسائی رائی بن کروار یا میزبانی اتجارتی کافل اس یتندر وائن بیشت نوجوان خسون نوجوان شامل چو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وانچ عیسائی رائی بن بیار امیس نوجوان اس کن پوری وچھن بیتر پسوچن انجیل زبور تورات تمچی پیشین گوییم حضرت رسول کریم اس متعلق صلی اللہ علیہ وسلم عیسائی راہب لگوان ابو طالب اس اے ابو طالب یہ بچ مندین پان سوچ ملک شام اس تائیں کے یہ تی پیٹ گئی سی واپس دلیس دلیل دلیس امیس بچہ سندر سوز بلابن تیم سارے نشانی یم نشانی بیان آمس کرن آسمانی کتابن اندر آخری نبی خاتم النبی رسول کریم اس متعلق صلی اللہ علیہ وسلم آز تاچ تیم نشانی تورات سندر تی زبور سندر تی انجیل سندر تی موجود چنانچہ ابو طالبن مون مشور ام کن تجارتی سامان ایتی واپس دراو ایتی پر ملک شام گون برابر کے اور یت کہریت گسیت اس قریش کرن کابک تجدید تعمیر مرمت کیا جی اس کرن یہ ملک گمیت اس دعا کرن تو بار بار ساری واتن طور الحمدللہ سارنی واتنوی رب العالمین ممکن کسی یل نبر پیٹھتے اندر ایسیو کابک اندر یہ سنگرس نبر پیٹھتے اندر ایسیو ہیڑ پائن خسیو پات پکیو پات ویسیو بیان ہیڑ پائن یہ سنگرس تم سات اوسی واریا سنگرس یعنی رود اوس پیون بارش اوس پیون اتو ایس درار گسن یعنی درزی یت کاشر پوٹتے ورن میں باسن امی بون وری ان تو کان لفظ سمجھاؤن کھاتے دون سیرن دون کنین درمیان یت ای درز چو ورن یہ کمی چو سرکی اوسا ملس اوسا کیا اوسا لکر اوسا لکر تی اوسا کی وقت اتو ایس درار گمی قریش زون مناسب زی کابس کرو تجدید یہ سنبھالو ہن تعمیر کرو لو امی صاحب چھو عمر مبارک اوٹ وری کہہ رہے چونکہ امی صاحبن یہ لوچ ساری قریش قبیل اگزیک کنی سارن امی ہوت ابو طالب اس مشور بیت سار کنی لاجن کنی سار دی ابو طالب اس گبریا چھوک لکوٹ تحمد کڑ نیبر تحمد اس پاجام بدل لاغر اچھا عربیہ سے اندر ازاری ورن دنیس یہ کڑ نیبر اتھو دوش مبارکس پیخ تاکہ کنیے جو تلیے چونیس دوش مبارکس وائتل تکلی فرماون میں کڑ تحمد نیبر اس بخاری شریف کی کتاب اللباس کے حوال یہ روایت موجود اس نے داستان کے فرماون میں کڑ تحمد نیبر ام پت کورم اتا یتھو ام دوش مبارکس پیک تھچم کنیا تلی وائی پاک کابس کن
فرماون باش یکدم پتھر لائن پتھر آس لائن زنت لگ میانی چشمانی مبارک در آسمان اسکل زنت اسم کستائی ونن بچپن اس اندر تی نحل سمتائی برہن آسن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیش شرم حیوک پیکر بر تیش قیادت کری تیش انسانیت اس شرم حیوک پیغام دن تیش انسانیت اس مائی محبت شرم تحیوک پیغام دن تیش انسانیت اس ونن نوجوان کوئی نیرن ملاد کی جلوس اس استغفر اللہ سبحانک حاضر بطان نظیم کوئی دلیل نہیں ہے کوئی دلیل نہیں ہے پاؤں میں استقامت رکھ کر میں کہتا ہوں بلکہ خود ان کے ایک مولا نے کل یوٹیوب پر کہا میں کہتا ہوں سرنڈر کیا اعتراف کیا کوشش پر ونن ہے دلیل اوشتن یا ماتو اوشتن ایسو توجہ جلوس کارو گو یمن تیش پتا آنسا دلیلہ چھنک کنی مگر کارون چھو ات کیا بری خان سوز دے پیاک ہے کبھر سارس منشن نماز پڑھن تیم پر دنگک میں کیا جائیم بس اسی دلیل شوا ام بگر شن بے دلیل آکی فرماون باس پتھر لائن زنتو اس میں کستان فرماون تو اینا حال شوی بھی بچپن اس اندر تی بے پرد روزن حالان کنیز مبارک و زیوٹ لگ فرماون میدیس کرے ایزاری میون تابن کود گو میون ازار کود گو یک دم دیدک میں تابن میں لوگ بیس زیبی تن کروں ام پتلاجم کنی سارنی کابت اللہ کی تجدید کھت فرماون کنی سو سارن اویون مولی صاحبن دبن وچننا کاب منزے گاہے سو سرہوار پانسی سیتے جب یاد تھا بنا آواز کر جیو وچھننا کھاب منزے گاہے سو سرہوار بوانہاس چھوک بلاشے سون افسار بوانہاس چھوک بلاشے سون افسار بوشہا شوب ونے روئے مبارے اسے اس ربس مانگا بوشہا شوب ونے روئے مبارے ممبرے موئی گے سو یہ مبارے نات خان مولانا انور رحمت اللہ علیہ دپن کجے پا کس نظر یلی تراؤ ہاں بو کجے پا کس نظر یلی تراؤ ہاں بو سراسر درد گم مشراؤ ہاں بو اس خواب سندر بچے رسول کریم پتروی نیسا مشکلہ پتروی نیسا دائت داگ سوری دائت گیش نیس مشکل ربا آز کر بیمارن شفا آز کر سانن مشکلن آسان آز کر سانی پریشنی دور آیال چی پریشنی دور کورین ہنس پریشنی دور نیچین ہنس پریشنی دور بیروزگاری ہنس پریشنی دور ربا سانن گرہن کر مغفرا مولی صاحب دپن کجے پا کس نظر یہ لے تراؤ آبو سراسر درد گم مشراؤ آبو مولی صاحب اس بطی اعتراف دپن یگو انے ور فراکو گے گفے تگو بو دپن یاسر شدو انے فراک شو انے جدائی ہندگام یہ گو انے ور فراکو کے گفے تگو بود وائی درودو رحمتے مولا تی من سود درودو رحمتے مولا تی من سود اچھ واقع حسن ان ساتھی تجدید شبد مسلگو کھڑا ہے حجر الاسود چلاگن پندی جائے اس کنیہنا
اندر آمد جنت مز آمد سکوئی ان حضرت آدم علیہ السلام سنی وقت پیٹھ پتائی کعبس اندر نصب کرن حجر شاربی پوٹ ورن کائیں اسود گو کرین رنگ چوس کرین رنگ چوئیں کن نتوز گوڑ جنت مز انویز سفید رنگ بہرحال ویچی لاغن کنش نبر کرمز دیوار مز ویچ لاغن اختلاف گو پود قریش دپن اسی لاغو ہون بنو سقیب دپن اسی لاغو ہون بیاہ قبیل دپن اسی ونن بنو حاشم دپن اسی لاغو ہون اسی شحق زیاد کابک اسی شامک متولی روجی بھی اسی لاغو ہون یہ کئی پن نجائے دپن تیت گو اختلاف زی خون چی کل پکن خون چی کل پکن یہ موش ویسے ہی جنگوی ولمان وین اختلاف گو خون چی کل پکن ام پتائی قریش زیٹ بنو سقیف آئی بنو سید آئی باقی آئی مد قبیل آس بنو حاشم آئی ام بیٹھ ہے فاصل گو پگا صبحن یہ سار نی برو کعبت اللہ سندر تشریف آئی سوی فاصل کری تھی کر یہ گو فاصل آت پڑھ کر اتفاق ساری ہوئی امنو پیغام ہے محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم پگا صبح یعنی وچک اچ سالوی بروہن متشریف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ ونچن نبوت کے اعلان گمت کے ونچن نوجوانی کھسوئی نوجوانی مگر یمون مسالوی بروہن تشریف تمام لوکو دی ذکرک حازا امین حازا صادقون اے امانت دار اے پجیورات یوہی وہ سائنی بروٹ یمن یمی فوصل کرین منزو یم اگر یہ چھین دپین ایک بطل کنی پانے تتھول پانے جائے مگر اللہ تعالیٰ نے یمن دیتم تدبر تفکر فام فراست یمو ان گری ساد رات ردائی مبارک پانن یوہی تروک پتھر کنی انیخ تھوک آتمان تمام سردارن ونک تمام ونڈن والین ونک تمام قبیلن ہندین ذکر ونک یا صادری کریو تھا یا واتنو یو توتا یا چا تاگین شکا بطلو اکیز دیوار سندار گو ساری قبیل ونگ گئی رازی اختلاف رود بکی ہی تمام قبیلن ہند آواق تاکن تو حضرت رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله امي پت کیا کال گچ بے کیا وری گچ گئی بے کس تجارتی قافل سوچ یوس ختیجت القبراسن تجارتی قافل اتندر اوس امیوکا ام زندہ غلام میسرا ناوک تی قافل سندر ان مال یل کنک نفع بنیو واریا جلدی وط مال واپس آئی ام غلام انو ام پن انٹیور ڈیری رسول کریم سن سیرت یہن اخلاق یہن آداب یہن جانت داری یہن نرم مزاجی یہن حلیمی کرن بیان ختیجت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سنشے اس میں عمر مبارک انسات ووت متھور اس چوہ وری اراؤنڈ ووت مت عمر مبارک و تتائیس مکت المکرم آسی اندار انسات ختیجت القبرہ امی بروٹ امی زخاندار اسمیت ایک طلاق دتمود بے بیاخ انتقال سپدمود عمر مبارک ختیجت القبرہ سر جیوری امسات پونسووری اراؤنڈ عمر مبارک حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ختیجت القبرہ انسوز پائگا ہے امیز جوان سوینتو میں سویت کری ہے نکاح حالانکہ سجی وریش عمر مبارک ختیجت القبرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ہند عمر مبارک پنسو وری کے کم ہی ہوئی پانے کو رکھ نکی
اگر چھ نوران ہیکی ولیس بغیر کرت مگر امیر المومنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اس تمن نوجوانن سزا دیوان یم مالس ماج بغیر کرہن پنن نکاح تمن نوجوانو سزا دیوان امیر المومنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ یمن پنس نکاح سندر مشورہ سندر نین کنزنٹ کریر حاصل مولس ماجیز گرکن زیچر نوجوارن پزی یاد تھا پانے گشن نکار اگر چھتی من تیس پوچھن ولی سن ضرورت تیس پوچھ لڑکی شاسن تم سن نکوش بوچل تیلی اگر لڑکی کری ولیز بغیر نکاح مول بوئی پتر یہ موجود آشیس قریب ترین لڑکا اگر ہکی ہے کری مگر امیر المومنین سن مشور یہ نسا نوجوان کی نین پنن مالن مالن کنزنٹن اور مول کی نین پنن اولادن کنزنٹن سندر حلائن جائش چون نکاح کرن تاکی رشت بنی مضبوط پائیدار انشاءاللہ ام پت ابو طالب اسید بشور کرن پت سپد مقرر تائی نکاح با حضرت ختیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ سیرت ابن حشام مطابق سیرت ابن حشام کی لکھن مطابق وہ اونٹنی آئی محرس اندر مقرر کر تمہیں ساتھ وہ اونٹنی ابو طالبان جس وہ اونٹنی محرس اندر ختیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ اور اہنی بطن من سپد پود کاشم ناو فرزن عبداللہ ناو فرزن زینب ناو شکور امی کلسم ناو شکور رکیہ تو فاطمہ ناو چھ بی زکوری یعنی شا اولاد دیتی اللہ تعالیٰ ختیجت القبرہ رسول کریم سنگھ صلی اللہ علیہ وسلم مگر ام ساتک حالات کیا ہوئی ام ساتک حالات ہوئی ملک سندر از بد امنی پور مکہ اوتن بلکہ اید پکت سوری علاق بد امنی ہندوس برہا بد امنی کی بیچینی ہندوس برہا وطیس مسافر آشے پکن تیمن اس لوٹاون بازی اسی قتلی کرن گریبن سچوس ظلم ستم کرنی ور بے حیائی بے شرمی ہند بازار اس گرم بے حیائی تی بے شرمی اس اروجس پر اور گریبن اس ہوتی ون چیل مائٹ از رائٹ کس بنیادس پر جس کی لاتھی اس کی بینس طاقت کس بلبوتس پر ٹھوس بینسی جس دولتس قبضی ون کر رشوت شراب زار یمن چیزن ہوز اصل کا کمی اور مکک رئیس ایموز شرفا خاندان ایموز شریف خاندارن ہن ایموز نبر نیرنس کھوچن نبر چھ گنڈ راج نبر چھ ظلمک راج نبر چھ گنڈ پرستی چلن تو چھو سمجھن حالات کیا ہوئی ایمو حالات امز اشتی چھو گزرن ام پت سمیئیم مکت المکرمک شریف انسان ایمو تو پھر آک انجمن اک کرو کوئیم میرے عزیز نوجوانو سیرت کے ساتھ ساتھ اسلامی سیاست کو بھی سمجھنے کی کوشش کرو ہم اس سے دور نہیں ہیں ہم اس سے غافل کبھی نہیں رہے 1400 سال میں کوئی سال نہیں گزرا جس میں سلفیت نے ہر ایک محاذ پر اپنے مارکے جمائے ان ساتھ ان رئیس و مککیو ہے آخ انجمن کرو قائم تو کیا جی ونیو نے آزاد لیگ آف نیشنز لیگ آف نیشنز تو کیا جی ونیو نے ایک تصور اس پر آش بنیومت اقوام متحداز اس تصور گردت کائنات سندر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم انجمن بنیئے یت ناو تھو متحدہ انجمن اقوام متحدہ تھو اس ناو لیگ آف نیشنز ونیو تو آز امی کیا آئی کے اصول بناون ہے ملک مز کرو بادامنی دور گنڈ کسو
ملک منز کرو بد امنی دور. سی آئی ڈی حضرات بھی لکھے کیسر بھی جاتا ہے اور سن لے اولو گوڑنک مشن اوس ملک منز کرو بد امنی دور دائم اوس مسافرن کرو حفاظت تمن دپو آسانی سان کرو حفاظت سان کرو سفر دائم مشن اوس غریبن کرو مدد غریبن کرو مدد سورم پید اوس ظالم رکاوہ ظلم کرنش یمن سن پنٹن پیٹ بنے لیگ آف نیشنز یمک رکنی رکین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونش نبوت کے اعلان گسلے امی انجمن رکنی رکین سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم اوے چھ حد بجانی ون سندر هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. سر گرم گئی انجمن نوجوان آئی بروت کن ہے عمل کرو قائم انسانیت از دماغ عملک پیغام اور عملک پیغام ہتاو کائنات از جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم. قرآن نون سورہ بقرہ سندر واللہ لا یحب الفساد واللہ لا یحب الفساد اللہ تعالیٰ چھن پسند کرن فساد اس کے دی جایا سورہ مائدہ سندر ون ان اللہ لا یحب المفسدین چھن اللہ تعالیٰ پسند کرن فساد کرن والن دیل جایا سورہ نساء سندر ون واللہ لا یحب الظالمین. اسلام ست ہی نظر شوشن ام پت فرک پرستی ہن بدترین الزام ان کو شرم کی شرم کرنی چاہیے جی اسلام کائنات میں امن کا پیغام لے کر آیا ہے امن کو برپا کرنے کے لیے آیا ہے. اور سورہ نساء اندر واللہ لا یحب الظالمین یہ ماش امی انجمن کے اہم نکات یہ امی انجمن رکن رکین جناب محمد رسول اللہ اکی طرف یہ سبدن یہ انجمن قائم یہ حالات بدلن بے طرف نبوت زمان قریب سے قریب تاریور واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.